النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تماري أخاك ولا تنازعه ولا تعد موعدا من يخلفه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إنما كن خليل وسط وجهه نبي كريم صلى الله عليه وسلم شان إرشاد. اس میں مطلب کے لیے تین نصیحتیں. پہلی نصیحت یہ ہے: لا تماری اخاک، تم اپنے بھائی کے ساتھ جھگڑا نہ کرو. اور بھائی سے مراد مسلمان بھائی، یعنی آدمی کو چاہیے اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ نہ لڑے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ غیر مسلم بھائی کے ساتھ لڑے، زیادہ اختلاط میں جو مسلمان بھائی کے ساتھ رہتا ہے منع فرمایا کہ نہیں. تو جن کے ساتھ اختلاط کم ہے تو ان کے ساتھ تو لڑائی کا سوال ہی نہیں. اور سے دنوں سے یہ بات چلی ہے کہ مسلمان کو آپس میں اچھے تعلقات رکھنے چاہیے، اس میں سلوک کا معاملہ کرنا چاہیے، معافی اور درگزر کا معاملہ کرنا چاہیے. باہر آپ یہ جملہ اشارہ فرمایا. دوسرا جملہ ارشاد فرمایا: فلا تمازع، اور اپنے بھائی کا مذاق نہ اڑائے. دو چیزیں، ایک ہے آپس میں مذاق کرنا اور دوسرا ہے کسی کا مذاق اڑانا، یہ دونوں الگ الگ چیزیں. اگر آپس میں اس طریقے سے دلہی اور تفریحی باتیں کریں کہ ایک دوسرے کو ایک دوسرے سے راحت اور خوشی حاصل ہوتی ہے، پریشانی اور تکلیف نہیں پہنچتی ہے، سامنے والا برا نہیں سمجھتا ہے، تو ایسی مذاق جائز ہے. بلکہ اگر ایک بھائی کو راحت پہنچانے کی نیت سے ایسی مذاق کی جائے تو انشاءاللہ اس پر اجر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض مرتبہ اپنے صحابہ کے ساتھ اس طرح تقریب فرماتے تھے، اور خاص وجہ یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت باروق آدمی تھے. اگر آپ اپنے صحابہ کے ساتھ زندگی اور تقریب نہ فرماتے تو اللہ کے صحابہ کا آپ سے دین سیکھنا مشکل ہو جاتا، دینی ضرورت کو معلوم کرنا مشکل ہو جاتا. امت کو بھی تعلیم ہے کہ امت آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تفریح اور دل لگی کی باتیں کرے، ایک دوسرے کو راحت پہنچائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گڑیا آئی، آپ نے فرمایا گڑیا جنت میں نہیں جائے گی. اس کو بہت برا لگا، رونے لگی، کہا کہ گڑیا گڑیا ہونے کی حالت میں جنت میں نہیں جائے گی، جوان ہونے کی حالت میں جنت میں جائے گی. دیکھو آپ نے تفریح فرمائی، اس تفریح میں کوئی برائی نہیں ہے، کوئی جھوٹ نہیں ہے، کوئی دغا اور فریب نہیں ہے. وہ عورت بیچاری دیر سے سمجھی، بعد میں سنا تو خوش ہو گئی کہ جنت بھی ملے گی اور ان کے بڑھاپے کے ساتھ نہیں، جوانی کے ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے یہاں جایا کرتے، وہاں ایک بچہ تھا، اس کے پاس ایک چڑیا تھی، وہ اس سے کھیلتا رہتا تھا. تھوڑے دنوں کے بعد وہ چڑیا مر گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر میں تشریف لائے اور گھر والوں سے پوچھا وہ بچے کی چڑیا کہاں تھا، وہ تو مر گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے سے پوچھا یا آبا ہوئے ما فعلن مغیر، اے بچے تیری چڑیا کہاں گئی؟ میں نے اس کو یاد دلایا کہ تجھے چڑیا سے کھیل رہا تھا، وہ کہاں گئی؟ اس نے کہا یا رسول اللہ وہ تو مر گئی. تو اس کو یاد دلانا یہ گویا کہ اس کے ساتھ تفریح کرنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کی اس طریقے سے بہت سارے واقعات ہیں. باہر یہ بتلانا ہے کہ ایک تو ہے مذاق کرنا اور ایک ہے مذاق اڑانا. مذاق کس طرح کرے کہ آپس میں ایک دوسرے سے ایسی بات کہے جس میں دوسرے کی دل شکنی نہ ہو، دوسرے کو برا نہ لگے، دوسرے کی عزت گرانا نہ ہو، دوسرے کا اپمان نہ ہوتا ہو، اور ساتھ ساتھ میں اس کو راحت پہنچے. ایسی اگر تقریب کی جائے تو یہ تقریب پسندیدہ ہے. اور میں نے عرض کیا کہ اگر مومن کو خوش کرنے کے لیے کہا جائے تو انشاءاللہ بھائی سے اجر و ثواب ہے. ایک ہے مذاق اڑانا. مذاق اڑانے کا مطلب یہ ہے کہ کسی آدمی کے منہ پر ایسی بات کرے جس کی وجہ سے اس کو ناگوار ہو، وہ بیچارہ پریشان ہو، لیکن تمہارے مرتبے کی وجہ سے، تمہارے درجے کی وجہ سے، تمہارے پیسے کی وجہ سے، تمہاری طاقت کی وجہ سے وہ بیچارہ کچھ کہہ نہیں سکتا ہے.
اور ہنسی ہے وہ بات نکال دیتا ہے ورنہ اس کا دل اس کو برا سمجھتا ہے. تو ہر ایسی بات تقریب کے طور پر دلدگی کے طور پر کہنا جس سے دوسرے کو تکلیف پہنچے, دوسرے کا دل زخمی ہو, یہ ہے مذاق اڑانا, اور مذاق اڑانا جائز نہیں, حرام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیت اللہ شریف کا طواف کر رہے تھے, طواف کے درمیان بیت اللہ کو مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا, مخاطب کے خطاب کرتے ہوئے فرمایا, اے بیت اللہ تو کتنا بابرکت ہے, تیری کتنی قدر و منزلت ہے, کتنی تیری کتنی بڑی حیثیت ہے, کتنا بڑا مرتبہ ہے, اللہ نے تجھے ساری زمین پر اپنا گھر ہونے کا شرف عطا فرمایا, لیکن اے بیت اللہ تجھے معلوم ہے انسان کی جان, انسان کا مال اور انسان کی عزت اور آبرو تیرے سے بھی زیادہ قیمتی اور درجے والی ہے, تیرے سے زیادہ عظمت والی ہے. یہاں پر اچھی بات علماء نے ارشاد فرمائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے تو ابن ماجہ شریف کی روایت کہ اللہ کے نبی نے اس کو تو یہ خطاب کیا, لیکن اس کے بعد کہا بیت اللہ تجھ سے زیادہ عظمت, تجھ سے زیادہ قدر و منزلت اور تجھ سے زیادہ حیثیت ایک مومن کے جان مال اور عزت آبرو کی ہے. آپ دیکھیے دنیا میں اگر کوئی مسلمان کسی مسجد کو توڑ دے تو مسلم معاشرہ اس کو کہے گا کہ مسلمان توڑے جانے کی قابل نہیں. مسجد توڑنے کی بات تو بہت دور کی بات ہے, مسجد کی دیوار کو گرا دے, مسجد کے دروازے کو توڑ دے نقصان پہنچانے کی غرض سے, تو سارا مسلم معاشرہ کہے گا کہ دین کا دشمن ہے, باغی ہے, اتنا گھرانی حرکت کرنے والا ہے کہ یہ مسلمان کہے جانے کی قابل نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے گھر کو نقصان پہنچایا ہے, اللہ کے گھر کے در کو اور اللہ کے گھر کی کھڑکیوں کو نقصان پہنچایا ہے. ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں, اگر کوئی ہمارا بھائی نادانی سے یہ بجلی جو جل رہی ہے ٹیوب لائٹ اس کو بھوڑ دے, کیوں؟ نقصان کرنے کے لیے. دنیا کہے گی کہ اچھی بات نہیں ہے, اللہ کے گھر کی ٹیوب لائٹ کو اس کو توڑ دیا, اس سے بڑا گنہ گار اور اس سے بڑا پاپی کون ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیت اللہ کو منہدم کرنے سے زیادہ, بیت اللہ کو گرانے سے زیادہ وہ آدمی اللہ کی نظر میں گنہگار ہے جو کسی مسلمان کی جان کو بے تحاشا ضائع کرے, کسی مسلمان کو ناحق قتل کر دے, کسی مسلمان کے مال کو ضائع کر دے, ہڑپ کر دے, غصب کر دے, لے لے, اور کسی مسلمان کی عزت کو گرا دے, کسی مسلمان کی بے عزتی کرے, توہین کرے, اس کی آبرو ریزی کرے. تو دنیا میں معاشرہ اس کو تو برا سمجھتا ہے جو بیت اللہ کو گرا ہے, لیکن جو مسلمان کو ناحق قتل کر دے, جو مسلمان کے مال کو ناحق ضائع کر دے, جو مسلمان کی عزت آبرو کو لے, آدمی اس کو اتنا برا نہیں سمجھتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا خلاصہ ہے کہ بیت اللہ کو منہدم کرنے سے زیادہ, بیت اللہ کی احانت کرنے سے زیادہ برا وہ آدمی ہے جو آدمی مسلمان کے جان مال اور اس کی عزت آبرو کو برباد کرے. آپ یقین مانگے اللہ کی بارگاہ میں ایک ایک مسلمان کی جان کتنی قیمتی ہے, ایک ایک مسلمان کا مال کتنا قیمتی ہے, اور ایک ایک مسلمان کی عزت اور آبرو کتنی قیمتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری چیز ارشاد فرمائی, لا تعد موعدا فليخلفه, اور اپنے بھائی سے ایسا وعدہ نہ کر جس وعدے کو تو پورا نہ کر سکے, جس وعدے کو تو توڑ دے. حدیث کا مطلب یہ ہے عام طور پر آدمی کسی بھائی سے وعدہ کرتا ہے تو وعدہ کرتے ہوئے بھی اس کام کو کرنے کا ارادہ نہیں, جھوٹ بولتا ہے, ہاں میرا وعدہ ہے میں ایسا کروں گا. یہ تو بہت بری چیز ہے کہ آدمی وعدہ کرتے ہی یہ نیت رکھتا ہے کہ مجھے اس وعدے کو پورا نہیں کرنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اپنے بھائی کے ساتھ ایسا وعدہ ہی نہ کر جس وعدے کو تجھے توڑنا پڑے. ایک مطلب تو یہ ہے کہ وعدہ کر ہی رہا ہے توڑ لے گی, دوسرا مطلب یہ ہے کہ اپنے مسلمان بھائی سے وعدہ تو کرتا ہے, وعدہ پورا کرنے کی ہمت طاقت ہے, لیکن سستی اور تاخیر سے ایسے ہی وعدے کو پورا نہیں کرتا ہے. تو پہلے میں وقت کیا ہے, پہلے تو وعدہ پورا کرنے کا ارادہ ہی نہیں, اور دوسری شکل یہ ہے کہ وعدہ
تعلیم کی وجہ سے یا وعدے کو معمولی سمجھتے ہوئے اس وعدے کو پورا نہیں کرتا ہے، یہ بھی انتہائی بری چیز ہے. یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جو آپس میں دشمنی پیدا کرنے والی ہے. کسی بھائی سے وعدہ کیا پورا نہ کرنے کے ارادے سے، کسی بھائی سے وعدہ کیا اور لاپرواہی اور معمولی سمجھتے اس کو توڑ دیا، اس کا وعدہ ہی نہیں کرنا چاہیے. جتنا کام ہو سکتا ہے اس کا وعدہ کرے، نہیں ہو سکتا پہلے سے معذرت کر دے. لیکن عام طور پر مصیبت ہے، کوئی آدمی کوئی کام کے لیے آتا ہے، اگر اس کو صاف بات کی جائے کہ دیکھو بھائی یہ کام مجھ سے نہیں ہوتا، تو بہت برا مانتا ہے. اور اگر خالی خالی کہہ دیا جائے ہاں میں ضرور اس کو پورا کروں گا اور آخری وقت میں جھوٹ بولتا ہے ایسا ہوا ویسا ہوا، تو اس کو اتنا برا نہیں ہوتا. حالانکہ ہونا یہ چاہیے جب آپ کسی کے پاس کوئی کام لے کر گئے اور آپ کے کام کو دیکھ کر اس نے فوراً کہا کہ بھائی معاف کرنا مجھ سے کام نہیں ہو سکتا، اس نے صاف بات کہی ہے، سچی بات کہی ہے، حقیقت تو آ لے کے آئے، جس کام کے ذریعے میں ارادہ ہے اس کو ظاہر کر جائے، شکریہ ماننا چاہیے. تو اس کے پوچھنے سے ہو سکتا ہے تو وہ کہہ دے گا، نہیں ہو سکتا ہے تو نہیں کہے گا. عام طور پر آدمی کو تکلیف کب زیادہ ہوتی ہے، ایک آدمی جھوٹا وعدہ کرتا ہے اور بڑی لالچ دلاتا ہے اور عین وقت پر کہہ دیتا ہے کام اس سے نہیں ہوتا. پہلے سے اگر نہ کہا تو اتنی ساری تکلیف نہیں ہوئی. مثلاً کسی آدمی کو 500 روپے کی ضرورت ہے، وہ آپ کے پاس آیا کہ بھائی مجھے فلاں تاریخ تک 500 روپے کی ضرورت ہے. آپ نے پہلے ہی یوں کہہ دیا کہ معاف کرنا، اتنے دن میں مجھ سے 500 روپے نہیں ہو سکتے، میں آپ کو قرض نہیں دے سکتا. ابھی آدمی بہت برا سمجھتا ہے. اس کے بالمقابل دوسرا آدمی ہے جس کو کہا کہ 500 روپے کی ضرورت ہے، فلاں تاریخ ہوں، آپ اطمینان کر کے آپ کو اپنے وقت سے پہلے مل جائے گا، 2 دن پہلے کرا، آپ بالکل مطمئن کر کے آپ کا وعدہ پورا ہو جائے گا، 1 گھنٹے کرا آپ گھر بیٹھے گھر پہنچ جائے گا. 5 منٹ باقی ہوا ہے کہ یار ایسا ہوا ویسا ہوا، معاف کرنا نہیں کر سکتا. تو یہ جو تکلیف ہے یہ پہلی تکلیف کے مقابلے میں بہت بڑی ہے، اور مومن کو بہت زیادہ تکلیف پہنچانا ہے. اس لیے احرام سے وعدہ پورا نہیں ہو سکتا ہے، پہلے ہی سے معذرت کر کے، اور اگر وعدہ پورا ہو سکتا ہے تو وعدہ پورا کرنے کے ارادے سے وعدہ کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا وعدہ کرو جس کو آپ پورا کر سکو، جس کو آپ کو توڑنا نہ پڑے یا جس کو آپ توڑ نہ سکے. تیسری شکل یہ ہے، ایک آدمی نے اپنے بھائی کی مدد کا وعدہ کیا اس نیت سے، اس ارادے سے کہ میں اس کی مدد کر سکتا ہوں، اس کا کام پورا کر سکتا ہوں. لیکن پھر بعد میں کیا ہوا؟ بعد میں یہ ہوا کہ باوجود کوشش کے وہ مدد نہیں کر سکا. تو یہ آدمی وعدہ خلافی میں گنہگار ہونے والا نہیں. اس کا ارادہ ہے کہ میں نے جو وعدہ کیا ہے وہ کام کروں گا، اور اس کے بارے میں اس نے کوشش بھی کی لیکن وہ کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکا، یا بر وقت کوئی ایسا کام نکل آیا جس کی وجہ سے وہ وعدہ پورا نہ کر سکا. اس نے کہا تھا کہ میں فلاں وقت پر 4 بجے تجھے ملوں گا، بھاگا کیا پکا وعدہ، لیکن ایسا ہوا کہ 3:30 بجے گھر میں آیا تو کوئی بہت بڑا حادثہ ہے، کوئی بہت بڑی مصیبت ہے، اب وہ بیچارہ 4 بجے پہنچ نہیں سکا. حالانکہ اس کا ارادہ تھا اگر ایسی کوئی مصیبت نہ ہوتی نہ آتی تو وہ ضرور وہاں پہنچتا. ایسے وقت میں اگر اس کا وعدہ ٹوٹ جائے تو یہ وعدہ کرنے والا گنہ گار نہیں. لیکن عام طور پر وعدے کی بات آتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں وعدہ یہی ہے، کسی نے ملنے کو کہا، کسی نے دینے کو کہا، کسی نے قرض دینے کو کہا، کسی نے مدد کرنے کو کہا، یہ وعدہ ہے. اور نہیں کی تو یہ وعدہ خلافی ہے. وعدے کا مفہوم اتنا تھوڑا نہیں ہے، وعدے کا مفہوم بہت وسیع ہے. مثال کے طور پر میں ایک مدرسے کا مدرس ہوں، ایک مسجد کا امام ہوں، ایک مسجد کا معتر ہوں، میری ایک ذمہ داری ہے. تو میں نے جیسے ہی خدمت قبول کی، اب اس کے جو قوانین ہیں، ضوابط ہیں، اس ضوابط کی پابندی میرے لیے ضروری ہیں. اگر میں اس ذمہ داری کو سنبھالوں اور اس کے بعد پابندی جان بوجھ کر نہ کروں تو میں وعدہ خلافی کرنے والا ہوں. اگر مکتب کا مدرس ہوں اور مجھے بہت ہے کہ بھائی 7:30 سے 11:30 تک پڑھانا ہے، 2:30 سے 4:30 تک پڑھانا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے. اب اگر میری ذمہ داری میں کوتاہی کروں تو یہ وعدہ خلافی ہے. میں اگر مدرسے کا محترم ہوں، متولی ہوں اور میں نے ذمہ داری ہے، تو اس کے
کے اوپر جتنے بھی کام عائد ہوتے ہیں اس کام کو اپنی طاقت سے پورا کرنا، یہ وعدے کو پورا کرنا ہے، اور باوجود قوت اور طاقت کے ذمہ داری رہنے کے بعد اگر اس میں میں کوتاہی کروں یہ بھی وعدہ خلافی ہے۔ علامہ نے تو یہاں تک لکھا ہے، ایک آدمی ملک میں رہتا ہے اور ملک کے وزیر اعظم ہے اور ملک کی کابینہ ہے، ملک کے انتظام کو بہتر بنانے کے لیے، لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے، تکلیف سے بچانے کے لیے بہت سارے قوانین بنائے ہیں، وہ قوانین شرعی نہیں ہیں لیکن لوگوں کی راحت عامہ کے لیے بنائے ہیں۔ تو جس ملک میں رہ رہا ہے اس ملک کا باشندہ ان قوانین کو پورا کرنے کا ذمہ دار ہے، اگر اس نے اس قوانین کو پورا نہیں کیا وہ گنہگار ہوگا۔ گویا کہ قوانین کی رعایت ضروری ہے، ایک شرط ہے، وہ قانون اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کے خلاف نہ ہو۔ مثال کے طور پر ایک شہر ہے یا ایک گاؤں ہے، گاؤں میں راستہ ہے، راستہ آنے جانے کے لیے ہے، اب راستے میں اپنی گاڑی کو پارک کروں اور اس کی وجہ سے آنے جانے والے کو تکلیف ہے، اور گاڑی پارک کرنے والا یہ سمجھتا ہے کہ راستے کے بغل میں جگہ ہے وہ وہاں سے گاڑی لے جائے، شریعت اسلام کا حکم یہ ہے کہ راستہ آنے جانے کے لیے ہے، وہاں گاڑی کو پارک کرنا، وہاں پر بیٹھنا اس کی وجہ سے آنے جانے والے کو تکلیف ہے، یہ مومن کو ایذا پہنچانا ہے، گناہ ہے، حرام ہے۔ تو دیکھو ملک کے قوانین، لیکن ملک کے قوانین کیسے کہ جس میں لوگوں کی راحت ہے۔ اب یہ ضروری ہے کہ وہ مسلمانوں کا ملک ہو، مسلمانوں کا ملک ہو، غیر مسلم کا ملک ہو، مسلمان بادشاہ ہو، غیر مسلم راجہ ہو، کوئی بھی ہو، اس کے وہ سارے قوانین جو قوانین عام لوگوں کی راحت رسانی کے لیے ہیں اور عام لوگوں میں انتظام کو درست کرنے کے لیے ہیں، ان قوانین کی رعایت کرنا ہمارے لیے واجب ہے۔ بار بار راستوں پر غور ہوتا ہے کہ نو پارکنگ اس جگہ پر پارک اگر سرکاری طور پر لکھا ہے کہ یہاں پارکنگ کرنے کی اجازت نہیں، اور ہم نے دیکھا ابھی تو کچھ نہیں ہم پارکنگ کریں گے تو ہم گنہگار ہوں گے، راحت عامہ کے لیے لکھا ہے کہ اتنے میل کا راستہ ہے جس میں آپ اپنی گاڑی کو 80 سے زیادہ اسپیڈ پر نہیں چلا سکتے، اور آپ 80 سے زیادہ چلا رہے ہیں، یہ شریعت گناہ ہے، قانون نہیں، سرکاری گناہ ہو نہ ہو یہ شرعی گناہ ہے کہ آپ نے اس ملک کے اس قوانین کے خلاف کیا، یہ وعدہ خلافی ہے۔ ایک ملک میں آدمی رہتا ہے تو ملک کی سلامتی کے لیے، ملک کی راحت عامہ کے لیے حکومت نے جتنے قوانین بنائے ہیں ان قوانین کی رعایت گویا کہ ہمارا وعدہ ہے، اس وعدے کے خلاف کرنا یہ انسان کو گنہگار بناتا ہے۔ ہم تو سمجھتے ہیں شریعت نماز پڑھنا، روزے رکھنا، زکات دینا، حج کرنا، عمرے کرنا، صدقہ خیرات کرنا یہ شریعت ہے، یہ تو شریعت ہے ہی، لیکن فساد شریعت آئی انسان چیزوں کا نام ہے، پوری زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے اس زندگی کے سارے شعبوں میں اللہ کی شریعت کو معلوم کرے اور معلوم کرنے کے بعد اس کو پورا کرے، یہ ہے شریعت۔ علماء نے لکھا ہے مثلا ایک طالب علم مدرسے میں جامعہ میں داخلہ رہتا ہے، مدرسے کے قوانین ہیں، وہ قوانین شریعت کے پاک ہیں، شریعت کے مطابق ہے، منمانی نہیں ہے، پاکوتی نہیں ہے، اس طرح آج کل ہو رہا ہے کئی بار جب ہو غلط، تو یہ ہوتا ہے کہ قوانین ہے، شریعت قوانین ہے، اگر ایک طالب علم نے داخلہ لیا اور داخلہ لینے کے بعد اس کو بتلایا گیا کہ ہمارے قوانین ہیں، بچے نے پڑھا اور اس کے بعد اس پر دستخط کیے، اس کے والد نے دستخط کیے، تو گویا کہ طالب علم نے یا رہنے والے استاد نے وعدہ کیا کہ ہاں جو قوانین ہیں میں اس کی پابندی کروں گا، اصل اگر اس سے خلاف کرتا ہے تو وعدہ خلافی کا گنہگار ہوگا۔ اور مدرسے کی بات چھوڑی، اسکول ہمارے ہیں، ہمارے گاؤں میں اسکول ہیں، ان اسکول نے قوانین بنائے لیکن وہ قوانین شریعت کے خلاف نہیں ہیں، اپنی راحت رسانی کے لیے ہیں، عام مخلوق کے فائدے کے لیے اور شریعت کے خلاف نہیں ہیں۔ اگر وہ قوانین ہمیں دیے جاتے ہیں ان قوانین کو ودیارتھی نے، اسٹوڈنٹ نے، طالب علم نے، ان کے بارے میں پڑھے اور پڑھنے کے بعد دستخط کیے، تو مطلب یہ کہ وعدہ کیا کہ آپ کے جو قوانین ہیں اس قوانین کی رعایت کرنے کا میں وعدہ کرتا ہوں۔
بھی اس کے بعد وہ اس قاعدے کے خلاف کرتا ہے تو خالی اسکول کے قانون کو توڑنے والا نہیں شریعت کے قانون عقد کو قانون وعدہ کو توڑنے والا ہے اور وعدہ خلافی پر جو گناہ ہے وہ سارے گناہ اس پر بھی ہے. اگر آدمی ان چیزوں کو سمجھ گئے کہ وعدے میں کون کون سی چیز آتی ہے اور اس کی ادائیگی اس پر کتنی اس پر ضروری ہے پھر اس کے بعد اس کا اہتمام کرے تو یہ بھی آپس میں جوڑ اور تعلق کو پیدا کرنے والی ہے. اور جتنی وعدے کی شکلیں بتائی ہیں ان میں جان بوجھ کر بلا عذر کی وعدہ خلافی کرتا ہے تو یہ وعدہ خلافی جہاں شریعت کا جرم ہے جہاں سنستھاؤں کا اداروں کا گناہ ہے وہاں پر آپس میں رنجش پیدا کرتا ہے آپس میں دشمنی پیدا کرتا ہے آپس میں عداوت پیدا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ شان سے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ شان تینوں چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے بے تراشا لوگوں سے جھگڑنے جھگڑنے سے. یہاں پر حدیث میں ہے کہ جھگڑا نہ کرو بات آدمی کی طبیعت ہوتی ہے مراد اسے کہتے ہیں عربی کا لفظ اتنا جامع ہے کہ اردو میں گزرتی ہے اس کا ترجمہ مشکل ہے. عربی بہت جامع زبان ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے بھائی کو تکلیف پہنچائے چاہے آنکھ کے اشارے سے چاہے زبان کے اشارے سے چاہے زبان سے بول کر چاہے زبان سے تکلیف دے کر آپس میں باسوں کو آسرا دیتا ہے. ہاں وہ آپ کے بھائی ابھی اکثر کے بعد ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا ہے کون سے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہوا پھر ان کے استدی باندھی کے ساتھ بھی یہ حضرت علی لے کر آئے اس طرح شریعت سے. ارے پوچھ بھائی ہمارے اوپر فرائض کیا ہے ہوتا ہے کہ اسے حاصل ہوتا ہے دین سے ٹوٹتا ہے آدمی ایسی چیزوں کا سوال بہت کرتا ہے کہ دینی معلومات بڑھ جائے لیکن حقوق سے متعلق سوال نہیں کرتا. اصل سوال تو ان سے کرنا چاہیے کہ بھائی کرزات کا مسئلہ کیا ہے عہدے کا مسئلہ کیا ہے مفسدات کیا ہے مروحات کیا ہے اس سے تو سوال نہیں کرتا اور ایسی چیزیں سوال کراتا ہے بےکار چیزیں. بعض آدمی کی طبیعت میں جھگڑا کرنے کی جب آپ اس میں ملتے ہیں تو بس ان کی طبیعت میں باسن مباحثہ کرنے کی اشکار کرنے کی اعتراض کرنے کی شریعت اسلام نے منع کرتا ہے. باسن مباحثہ کی اجازت وہاں ہے ایک طالب علم ایک شرعی مسئلہ سمجھنا چاہتا ہے جو وسائل کو وہ پیدا ہو رہا ہے وہ اپنے استاد کے سامنے پیش کر رہا ہے تاکہ اس کا حل کرے تو اس کے لیے بھی اجازت ہے لیکن وہاں بھی اپنے مسئلے کو حل کرنا معلومات کو حاصل کرنا اگر خام ہوا وقت کو ضائع کرنا ہے استاد کے ساتھ جھگڑنا ہے تو اس کی اجازت نہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں المرار والجدار فی العلم تذهب بنور العلم. اگر طالب علم خالی خام ہوا بحث ہوا اثر کرتا ہے خام ہوا جدال کرتا ہے اور اس سے اور کوئی مقصد اس کا نہیں ہے تو ایسا بحث و مباحثہ ایسا مجادلہ اس کے علم کے نور کو ضائع کر دیتا ہے ختم کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ شان ان فطرتوں سے ہماری حفاظت کرنا ہے. ہماری کیا حالت ہے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بس بات ایسی چھوڑتے ہیں کہ جھگڑا ہو جائے بات ایسی چھوڑتے ہیں کہ اشتہار ہو جائے. ایک ماحول میں لوگ آپس میں بیٹھے ہیں محبت کے ساتھ اچھی باتیں ہو رہی ہے اس میں لوگوں کے دل جڑ گئے اور وہاں خام کا اشتہار خام کا اعتراض وہاں خام کا جھگڑنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کو پسند نہیں پڑھایا. لہٰذا آدمی زبان کھولنے سے پہلے سوچے ایک دوست احباب میں ایک اچھا محبت کا ماحول ہے گھر میں ایک محبت کا ماحول ہے خاندان میں ایک محبت کا ماحول ہے اب میں وہ جملہ بولنے جا رہا ہوں تو وہ جملہ اس محبت کو بڑھائے گا یا اس محبت کو کم کرے گا. اگر وہ جملہ محبت کو کم کرتا ہے تو اس جملے کو بولنے کی اجازت نہیں وہ حدیث کی اس وعید میں داخل ہے یا اپنے بھائی کے ساتھ جھگڑا نہ کرو یہ جھگڑے کی شان ہے. اور بعض مرتبہ آدمی مزاق میں ایسا ہوتا ہے بولتا ہے کہ میں تو مزاق کی حالانکہ اس مزاق کی وجہ سے نقصان کتنا ہو جاتا ہے کسی کو کہہ دیا اور پھر جب حقیقت اس نے لے لی اور پھر دشمنی ہوئی لڑائی ہوئی. ہمارے اخبار کو فرما دیں ایسی مزاق کرنا کہ سامنے والے کا دل چھل جائے زخمی ہو جائے دو چار جملے ہزاروں دنوں کے لیے آدمی کی دشمنی کا باعث بنتے ہیں. یعنی دو جملے ہیں لیکن ایسی مصیبتیں ایسی نفرتیں ایسی عداوتیں دلوں میں پیدا کر دیتے ہیں علامات مرافین. لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ ہماری زبانوں پر ایسے جملے لانے سے حفاظت فرمائے جو جملے لوگوں میں اختلاف پیدا کرنے والے ہوں.
انتشار پیدا کرنے والے اور ایسے جملے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو چھوڑنے والے ہو. آمین. اللهم لك الحمد والحمد لله رب العالمين ولك الحمد ان خالق مع خلودك ولك الحمد ان لا تهاب دون مشيئتك ولك الحمد ان لا يريد قارئ الا رضاك ولك الحمد ان عند كل طرفه عين وتنفس كل نفس. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اپنی توفیق سے اے اللہ ہم سے اے اللہ دینی باتیں کہنے سننے کے مواقع نصیب فرما رہے ہیں. اے اللہ تیرے علی کے مختصر مختصر ارشادات جو بہت سارے خوبیوں کو لیے ہوئے ہیں, اے اللہ یہ بیٹھنے کی آج کی من میں آ چکا ہے, اے اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, اس کے ذریعے سے ہمارے آپس کے اختلاف کو ختم فرما, آپس کے انتشار کو ختم فرما, آپس کے کینہ کپٹ اور حسد کو ختم فرما. اے اللہ دلوں کا جوڑ نصیب فرما, گھروں میں اتحاد اتفاق پیدا فرما, بستی بستی میں اتحاد اتفاق پیدا فرما. اے اللہ جو ہم سے بڑھ گئے ہیں, جن سے ہم بڑھ گئے ہیں, اے اللہ ہمارے آپس کے رکاو کو ختم فرما دیجیے. اے اللہ آپس میں بڑھ چکے, آپ کی رحمت سے آپ بڑھ چکے, آپ کی رحمت ہماری طرف متوجہ نہیں ہو رہی ہے, اے اللہ ہم نے ہمارے درمیان محبت پیدا فرما دیجیے, اے اللہ اتحاد اتفاق پیدا فرما دیجیے, اور آپ بوٹے ہوئے ہیں, اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے. اے اللہ جب تو مسلمان لڑتا ہے تو آپ کی رحمت سے محروم ہوتا ہے, اے اللہ ہمیں کسی کے ساتھ جھگڑا کرنے سے جھگڑا بڑھانے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ وہ فکرتیں جس طرح کام کیے گی ہیں, اے اللہ ان فکرتوں کو بدل دیجیے, ان خصلتوں کو بدل دیجیے. اے اللہ ایسا جملہ زبان پر آئے اس سے دو مومنوں کے درمیان اختلاف ہو, اے اللہ ہم آپ سے اس کی ویسے آپ کی بنانا چاہتے ہیں. اے اللہ ہماری زبان سے ایسے جملے کہلوائیے, اے اللہ جس سے دشمن دوست ہو جائے, بغیر اپنا ہو جائے, دور قریب ہو قریب ہو جائے. اے اللہ ہمارا حال بولیے ہیں, اے اللہ ہماری زبان سے ایسی گندی باتیں نکلتی ہیں کہ اپنے دور ہو جاتے ہیں, اپنے پرائے ہو جاتے ہیں, رشتہ دار دشمن ہو جاتے ہیں, دوست دشمن ہو جاتا ہے. اے اللہ ان خصلتوں, اے اللہ بری خصلتوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ آپس کی نااتفاقیوں نے اے اللہ اتنی بڑی درار پیدا کر دی ہے. اے اللہ بعض ماں باپ اپنی اولاد سے سال ہر سال سے پتہ تعلق کیے ہوئے ہیں, بعض اولاد اپنے ماں باپ سے پتہ تعلق کیے ہوئے ہیں, بعض بھائی بہنوں میں سال ہر سال سے بول چال نہیں ہے, اے اللہ محبت نہیں ہے, اے اللہ دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں. اے اللہ مومن تو ایسا نہیں ہوا کرتا, اے اللہ ہم کہنے کو مومن ہی اس لیے ایسا کر رہے ہیں. اے اللہ ہمیں بدل دے, اے اللہ ہماری برائیوں کو ختم فرما دے, اے اللہ ہمارے خیر کو مقدر فرما دے, ہمارے اتحاد اتفاق کی بلا قائم کر دے, عداوتوں کو دشمنیوں کو ختم فرما دے. اے اللہ حسد دلوں میں بھرا ہوا ہے, بدخانی دلوں میں بھری ہوئی ہے, دوسرے سے انتقام لینے کا جذبہ ہے. اے اللہ یہ ساری عادت کے وسیلہ سے ہمیں پاک کر دیجیے, ہمیں صاف کر دیجیے. اے اللہ ہم آپ سے آپ کی محبت مانتے ہیں, آپ کے حکیم کا عشق مانتے ہیں, اور سارے متعلقین دوست احباب رشتہ دار, اے اللہ سارے مسلمان بھائی اور سارے برادری بھائیوں سے رواداری مانتے ہیں, تعلق مانتے ہیں, ہر ایک کے حقوق کو پہچان کر اس کو ادا کرنے کا جذبہ مانتے ہیں. اے اللہ ہمیں عطا فرما دے, اے اللہ ہمیں صحیح معنی میں مومن بنا دے, اے اللہ مخلص مومن بنا دے, متقی مومن بنا دے. اے اللہ کہنے کو مومن ہے, باقی اوصاف ایمان سے ہم بہت دور ہو چکے ہیں, اور اے اللہ ہم ہم بد فہمی میں اور غلط فہمی میں پڑے ہوئے ہیں, اے اللہ کردار میں پڑے ہوئے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو چند عبادتوں کے ساتھ کامل مومن سمجھ رہے ہیں. اے اللہ کامل ایمان کی تو ہمیں ہوا بھی نہیں ملی ہے. اے اللہ ہمارے حالات بدل دے, ہماری بگڑی بنا دے, ہماری پریشانیوں کو دور کر دے, اے اللہ ہمارے مسائل کو آسان فرما دے, اے اللہ ہماری مصیبتوں کو ختم فرما دے, اے اللہ ہمارے اختلاف کو ختم فرما دے. اے اللہ دلوں میں احترام نصیب فرما, دلوں میں محبت نصیب فرما, دلوں میں حقوق کی ادائیگی کا جذبہ نصیب فرما. اے اللہ جمی خیر کو مقدر فرما, جمی شروع اور فتن سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مبارک کے اس دوسرے عشرے کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ مغفرت کا عشرہ ہے, تیرے بے شمار بندوں کی مغفرت کے فیصلے ہو چکے ہیں. اے اللہ ہمیں معاف
نصیب فرمائیں اے اللہ اپنی ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ کی برکت سے اور اللہ کریم کہ علیہ الصلوۃ والسلام سب کے قبول فرمائیں ربنا تقبل منا انت السميع العليم وتب علينا